بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں تمام سامعین کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکال کر میری ویڈیو کو دیکھا. حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایک چونٹی سے پوچھا، تمہاری سال بھر کی خوراک کتنی ہے؟ تو چونٹی نے کہا، چاول کے دو دانے. حضرت سلیمان علیہ السلام نے چاول کے دو دانے ڈالے اور سوراخ بند کر دیا. ایک سال کے بعد سوراخ کھول کر دیکھا تو چاول کا ایک دانہ باقی تھا. حضرت سلیمان علیہ السلام نے چیونٹی سے کہا، تم نے چاول کا دانہ کیوں بچایا ہوا ہے؟ تو چیونٹی نے کہا، پہلے بات خدا کی تھی، اگر میں دو دانے کھا بھی لوں گی تو وہ اور دے دے گا، لیکن اس بار میرا رزق ایک انسان کے ہاتھ میں تھا، اس لیے چاول کا ایک دانہ بچا کر رکھا ہے کہ پھر ملے یا نہ ملے. اے ہمارے خدا، ہماری روٹی ہمیں ہی دے، تیرے بندے بہت ذلیل کرتے ہیں. امید کرتا ہوں تمام سامعین کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو اچھی لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ دیے گئے گھنٹی کے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. جزاک اللہ خیرا.